Assalamu alaikum everyone. Today we are going to talk about something most important, the problems of the students, those who have been asking for number of times. They are asking, sir, as to how one can prepare for the CSS exams. تو بھائی سی ایس ایس ایگزامس کی تیاری کے لیے سب سے پہلے آپ کو آپ کے پاس جو چیز ہونی چاہیے وہ ہے آپ کی کریزینیس. اگر آپ کریزی نہیں ہیں تو یو آر ناٹ بانڈ فار سی ایس ایس. دوز پیپل ہو آر کریزی اباؤٹ سم تھنگ ٹو ڈو سم تھنگ ان دیئر لائف دے مسٹ بی ویری مچ پریکٹیکل. ہمارے ساتھ سب سے بڑا جو پرابلم یہ ہوتا ہے کہ وی آر ناٹ پریکٹیکل. ہم باتیں بڑی کرتے ہیں کہ میں یہ کروں گا لیکن ہم پریکٹیکلی کوئی کام نہیں کرتے. تو سی ایس ایس کے لیے سب سے امپورٹنٹ جو چیز ہے, کافی بچے پوچھ رہے ہیں کہ سی ایس ایس کے لیے کیا ضروری ہے, سب سے امپورٹنٹ جو چیز ہے وہ ہے آپ کا کریزینیس. اور اس کے لیے آپ کو سب سے پہلے انگریزی سیکھنی پڑے گی. انگریزی کی جب میں بات کرنا چاہوں گا تو اس کے لیے میں یہ بات ضرور کروں گا کہ آپ سب سے پہلے رائٹنگ سیکھیں, اسپیکنگ نہیں. سی ایس ایس میں اسپیکنگ اتنا پرابلم نہیں کرتی جتنا رائٹنگ پرابلم کرتی ہے. تو بچے میرے سے پوچھتے ہیں کہ رائٹنگ کے لیے کیا کرنا چاہیے. رائٹنگ کے لیے بھائی سب سے پہلے آپ بیسک انگلش سیکھیں گے. بیسک انگلش اگر آپ کو آ جاتی ہے اس کے بعد آپ چھوٹے چھوٹے پیراگراف رائٹنگ لکھنا سیکھیں. جب آپ کو پیراگراف رائٹنگ آ جائے گی اس کے بعد آپ بالکل آسانی سے کسی بھی ٹاپک کو آپ لکھ سکتے ہیں. اب ہم نے جو کلاسز اسٹارٹ کی ہیں بچوں کے لیے, ان کو میں نے 200 تک ایٹ لیسٹ میں نے کچھ پیراگرافس نکالے ہیں, کچھ ٹاپکس نکالے ہیں, ان کو میں پیراگراف رائٹنگ سکھا رہا ہوں. تو اگر آپ جوائن کرنا چاہتے ہیں تو آپ جوائن کریں. اب ہم آن لائن کلاس بھی شروع کرنے والے ہیں آپ بچوں کے لیے, کیونکہ آپ کو پتا ہے کورونا وائرس کا پرابلم ہو گیا ہے تھرو آؤٹ دا کنٹری, بلکہ پوری دنیا میں. تو اس کے لیے ہم نے آن لائن کلاسز بھی اسٹارٹ کی ہیں. تو میں جو بات آپ کو آج بتانا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ اگر آپ کو پیراگراف رائٹنگ آ جاتی ہے اس کے بعد آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کریں, جو آپ کا پتہ ہے کہ یہ مینٹور اچھا ہے, ان کے ساتھ آپ یہ ڈسکس کریں کہ میں آپشنل سبجیکٹس کون سے اٹھاؤں. آپشنل سبجیکٹس کی تیاری کرنے سے پہلے آپ کمپلسری کا ایک اسکیڈول بنائیں, ٹائم ٹیبل بنائیں. دن میں آپ کم سے کم 8 سے 10 گھنٹے ان کے لیے رکھیں. آپ دیکھیں 20 اگر آپ کی سال ایج ہے, آپ 19-20 سال کے ہیں, تو 2 سے 3 سال تک آپ آرام سے ان کی تیاری کریں, پیراگراف رائٹنگ سیکھیں. اس کے بعد پاس پیپر آپ کو دیکھنے پڑیں گے. آپ آپشنل سبجیکٹ جب فائنل کر لیں گے, آپشنل سبجیکٹ فائنل کرنے کے بعد ایک جو موسٹ امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ آپ ان کو سوال کو لکھیں, سوال لکھنے کے بعد اٹیمپٹ کریں, اس کی آؤٹ لائن بنانا سیکھیں, وہ اسکل سیکھیں. دیکھیں پریکٹیکل جب آپ پریکٹس کریں گے تو پریکٹس بیکمز آر ہیبٹ. جب آپ کسی بھی چیز کی پریکٹس کرتے ہیں, سوال اٹیمپٹ کرنے کی پریکٹس کریں گے تو آپ کی ہیبٹ ہو جائے گی. آپ کے پاس کوئی بھی سوال آئے گا تو آپ آسانی سے اس کو حل کر سکتے ہیں. تو آپ کے لیے موسٹ امپورٹنٹ چیز جو آج میں بتانے جا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ کوشش کریں, جتنا ہو سکے پاسیبل آپ کے لیے ہے تو آپ کوشش کریں کہ آپ سب سے پہلے انگریزی سیکھیں, انگریزی پہ فوکس کریں. انگریزی کے بعد آپ ایک تو ایسے دوست رکھیں, آپ ایسا ایک دو ایسے سرکل بنائیں جس میں آپ ان کے ساتھ آرام سے بیٹھ کے ڈسکشن کر سکیں. ڈیلی بیسس پہ آپ کے پاس اسکیجول ہونا چاہیے. ڈیلی بیسس کا اسکیجول آپ کے پاس ہوگا تو آپ آرام سے اٹینڈ کر سکتے ہیں. نیند آپ پوری کریں, جتنی لمیٹیڈ نیند ہے وہ 7 سے 8 گھنٹے کریں. اس کے بعد ایک آپ سوشل سرکل اتنا زبردست بنائیں, 3-4 دوست ایسے ہیں جن کے ساتھ اگر آپ بیٹھے بھی ہیں, آپ چائے بھی پی رہے ہیں تو آپ بیسیکلی ڈسکس کر رہے ہیں. تو اس کے بعد میں جو چیز فائنل بتانے جا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ سبجیکٹ سلیکشن جب کریں, اگر آپ مجھ سے پوچھیں گے تو اگر آپ سائنس کا آپ کا بیک گراؤنڈ ہے تو آپ بھلے سائنس میں جائیں, اگر آپ کا سائنس کا پروگرام نہیں ہے, اگر آپ ماسٹرس انگلش کیا ہے یا جنرل سائنس میں, اگر آپ جنرل آپ کے ٹاپکس تو اس میں کرمنالوجی آپ کو, سوشلوجی, جینڈر اسٹڈیز وہ آپ کو, سندھی آپ اگر آپ سندھ سے ہیں تو آپ سندھی لیں, کرمنالوجی کی بات آپ دیکھیں کرمنالوجی لیں گے, جینڈر اسٹڈیز لیں گے, آئی آر آپ کا جنرل سبجیکٹ ہے, سوشلوجی ہے. تو یہ آپ جنرل گورننس اینڈ پبلک پالیسی 6 سے 7 سبجیکٹ ایسے ہیں جو میں آپ کو ریکمانڈ کروں گا آپ یہ سبجیکٹ لیں. اور اس کے لیے بھی آپ 1 سے 2 گھنٹے ڈیلی آپشنل سبجیکٹس کے بھی رکھیں. اگر آپ آپشنل سبجیکٹ کو پر ڈے 1 گھنٹہ دیتے ہیں تو آپ کے لیے کافی ہے. آپ کے 6 آپشنل سبجیکٹس ہیں, تھوڑا تھوڑا اس سے پڑھیں. اور آپ کوشش کریں کہ ایسے لوگوں کے ساتھ ڈسکس کریں جن کے کانسیپٹ کلیئر, ہمارے زیادہ تر کانسیپٹ کلیئر نہیں ہوتے. تو کانسیپٹ کلیئر ہوں گے تو آپ آرام سے اٹینڈ کر سکتے ہیں. اگر آپ کے کانسیپٹ کلیئر نہیں ہے تو آپ اٹینڈ نہیں کر سکتے. تو یہ چیز سمجھنے کی ہے. تو پیراگراف رائٹنگ کی بات چل رہی تھی. پیراگراف رائٹنگ میں آپ کا ٹاپک سینٹینس ہوتا ہے, آرگیومنٹس ہوتے ہیں. اگر آپ 150 سے 200 ٹاپکس تک آپ پیراگراف رائٹنگ سیکھ جاتے ہیں تو آنیسٹلی بتا رہا ہوں آپ کے لیے سی ایس ایس جو ہے نا بالکل آسان ہو جائے گی. دیٹ ول بی اے پیس آف کیک سمپلی. سو دا پوائنٹ آف ڈسکشن ٹوڈے از ٹو فائنڈ آؤٹ دا پرسن دوز ہو آر ویری مچ سیریس ٹوورڈز دیئر اسٹڈیز, اور اس کے ساتھ آپ ڈسکس کریں اور ایک مینٹور ضرور بنائیں. اگر آپ کے پاس کوئی اچھا سا مینٹور نہیں ہے تو آپ اس طرح ہوں گے جیسے لائف وداؤٹ فلاسافی از لائک اے شپ وداؤٹ رڈر. جی یہ سی ایس ایس میں آتا تو آپ کی فلاسافی لائف کی ایسی ہوگی جیسے آپ سمندر میں ایک شپ پہ لیکن اس کی کوئی ڈائریکشن نہیں ہے. آپ کے دوست اچھے ہونے چاہیے, ایک مینٹور آپ کا اچھا ہونا چاہیے جو آپ کو پراپر گائیڈ کرے سی ایس ایس کے بارے میں, وہ کوئی بھی ہو.
تو سب سے پہلے آپ ان کو ختم کریں. اگر آپ کا دوست سینئر ہے, آپ کو سمجھتے ہیں کہ وہ اس دوست کو اچھا خاصا آتا ہے, تو اس کے پاس جائیں, اس کو چائے پلائیں, آپ اس کو کھانا کھلائیں, آپ اس کی جو ہے خدمت کریں, جتنی کر سکتے ہیں آپ کریں, اور اس سے جو کام لینا ہے آپ کام ضرور لیں ان سے. تو ایسے دو تین دوست ایسے بنائیں جن کے ساتھ آپ ڈسکس کریں, تو آپ کو ٹارگیٹ آسان سے مل جائے گا. لیکن اگین آئی ایم کمنگ ٹو مائی فائنل پوائنٹ, وہ یہ ہے کہ آپ آپشنل سبجیکٹس کو چوز کرنے کے لیے آپ دوستوں کے ساتھ ضرور ڈسکس کریں, اور آپشنل سبجیکٹ کو بھی آپ علیحدہ ٹائم دیں. لیکن سب سے پہلے یہ میں آپ کو کہوں گا کہ آپ پیراگراف رائٹنگ سیکھیں, انگریزی پہ فوکس کریں. انگریزی آپ کی اچھی ہوگی تو آپ آپشنل اور کمپلسری سبجیکٹ پڑھ سکتے ہیں. کمپلسری سبجیکٹ کے ساتھ آپ یہ پاکستان افیئر, اسلامیات یا کرنٹ افیئر, یہ سبجیکٹ ضرور لیں. ان کو تھوڑا تھوڑا ٹائم دیں, دو دو گھنٹے, ایک ایک گھنٹے اگر آپ ویکلی آپ ان کو دیتے ہیں تو یہ آپ کے لیے سفیشینٹ ہو جائے گا. ایک ہفتے میں آپ کمپلسری سبجیکٹس پڑھیں, دوسرے سبجیکٹ میں آپ دوسرے ہفتے میں آپ بھلے آپشنل سبجیکٹس پڑھیں, تو اس کے لیے کوئی پرابلم نہیں ہے. اگر ایک مہینے میں آپ کمپلسری کو ٹائم دیتے ہیں, دوسرے مہینے میں آپ آپشنل کو ٹائم دیں, تو آپ دیکھیں گے آپ چھ مہینے سے ایک سال تک آپ آرام سے تیاری کر سکتے ہیں. لیکن اگین آپ کو پیراگراف رائٹنگ آنا چاہیے, آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ پیراگراف کیسے لکھا جاتا ہے. اور انگریزی میں آپ جیسے میں نے ویڈیوز بنائی ہے کمپوزیشنز میں, آپ کو دیکھا ہوگا کہ آپ کی پرسی رائٹنگ آنی چاہیے. آپ کو پریپوزیشنز آپ کے لیے بہت امپارٹنٹ ہے. ہمیں پریپوزیشنز نہیں آتی کیسے استعمال کیا جاتا ہے, جیسے میں نے آج پڑھا ہے شارٹ آف, شارٹیج آف, اسکیئرڈ آف, ڈپینڈ آن, تو یہ ریلائے آن, تو یہ والے جو امپارٹنٹ جو ورڈس ہیں, 200-250-300 ورڈ ہیں, آپ ان کو تھوڑا سا ٹائم دیں. فکس پریپوزیشن آپ ضرور پڑھیں تو آپ آرام سے سی ایس ایس کر سکتے ہیں. آپ اس کو ٹائم دیں. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ.